الصبح بدا من للہ الحمد میں دنیا سے مسلمان گیا لگا جڑا مدینہ پاک را جاندا نا اوناں اوتھے بیٹھن والا فقیر صدا بادشاہی میرے رب کی ہے مٹے نامیوں کے نشاں کیسے کیسے اور زمین کھا گئی آسمان کیسے کیسے میں تے حج عمرہ کرن نہیں میں کہ میں کس منہ نہ حضور دے سامنے جاؤں میرے کول منہ نہیں حضور فرمان کے میرے خاکیاں دا بدلہ لے آیو بدا من طالعته بس بھئی انہیں جانا انہیں جانا انہیں جانا انہیں جانا نہ رکھا غیر سے کام للہ الحمد میں دنیا سے مسلمان